ਅਕਬਰ ਨੇ ਬਚਿਆ
अकबर हाय अकबर हाय अकबर بارے لازمات علی محمد دواز صاحب آنگا اندرائے فرشد آئے چھائے شکل فرما انہ دی توفیقات از رزق جان مال جو اسد برکت عطا فرما جائیں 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 میں در میں سکھنے تاون کی دے انہ دی توفیقات از جا فرما پھر اللہ جتنی از ادار ٹوڑا ان ہر از ادار دا ٹوڑا یا قبول مقبول فرما ہر از ادار کو ایک قدم تلک خانج رتا فرما بالخصوص سارے زدار الکی امین اکبر اللہ جتنے زدار مولا دی مجلس اسٹور آئیں جو جو دن آج نے ایک مقاصد اور دعائیں گھن کے آئیں تنیزات بہتر جان دی درجہ قبولیت ادا فرمائیں بالخصوص جڑے بے اولاد ہیں مومن مخصوص بھائی مشتاق دی دعا زمین لائی گئی ہے اس کو علاوہ جتنے بھی زدار بے اولاد ہیں میرے اللہ اولاد نبی نے عطا فرمائیں جڑے بے روزگار ہیں روزگار عطا فرمائیں جڑے عزادار نہ حق کا ہے دن کا ہے تو رہائی عطا فرما جڑے عزادار بیمار ان شفائے کا ملا عطا فرما پھر اللہ جڑے عزادار مکروز انہوں نے دکاز عطا فرما جو بے گھر انہوں نے کو اپنے گھر عطا فرما جو پریشان حال انہوں نے دیا پریشانیاں دور فرما پھر اللہ سکو جاری خاجت بہن دے دی رہی ہے بیرا کچھ دے رہی ہے حج و زیارات نساز و نصیب فرما پھر اللہ مجلس سواب حاضرین اور بانیان دے جتنے بزرگان مرہومین یہ دنیا جہاں تو ٹر گئے انہ دے اس حال ثواب اس درج فرما انہ دے درجات بلند فرما سال پہلی تے آخری دعا سال بعد میں آقا دا جلد بود فرما مقابل بنا امام دی زیارت شفاعت اور معرفت نصیب ہوئے برخاندان جناب سیدہ بلند سلوات